बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। मैं इन दिनों बैंक में नया मुलाजिम हुआ था। चूँकि मेरे घर के हालात कुछ अच्छे नहीं थे तो मुझे जैसे ही नौकरी मिली मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। मुझे कभी इस बात पर यकीन नहीं था कि मैं इतने बड़े इदारे का मुलाजिम भी बन सकूँगा। मेरी माँ एक बेवा औरत थी जिसने लोगों के कपड़े सी कर मेरी फीसें भरी थीं। एक ऐसे घर का चश्मो चिराग जहाँ कभी तालीम का नामो निशान ही न हुआ हो। उस घर से जब कोई 18 साला नौजवान बैंक में मुलाजिमत के लिए दरख्वास्त दे और उसे जवाब मिल जाए तो उसके लिए इससे बड़ी खुशी की बात और कोई नहीं होती। मैंने भी अपनी अम्मा को जब ये बात बताई तो पहले पहल उन्हें यकीन नहीं आया, और फिर मैं जब नौकरी पर लगा तो अम्मा ने मुझ पर हज़ारों सदके दिए, हज़ारों बार अल्लाह का शुक्र अदा किया था। और फिर मैंने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए एक अनोखा तरीका निकाला था। बैंक के मुलाजमीन चूँकि काफ़ी अमीर होते हैं, उनको पैसा बढ़ाने के तरीके भी मालूम होते हैं, और फिर बैंक में आने वाले ग्राहक भी बहुत अमीर होते हैं। कुछ तो गरीब होते हैं बेचारे, लेकिन अक्सरियत की तादाद के पास अच्छे खासे रुपए होते हैं। तब मेरे जहन में ख्याल गुजरा कि क्यों ना मैं अपनी एक तंजीम बना लूँ। उस तंजीम से मैं गरीबों की मदद करूं, वो लोग जो बेचारे खाना भी नहीं खा सकते। और फिर उस वक्त जब रमज़ान का महीना चल रहा था, लोगों के पास इफ्तारी के पैसे भी ना होते, तब मैंने सोचा कि मैं अगले रमज़ान में लोगों की मदद के लिए एक बहुत बड़ा इंतज़ाम करूंगा। यूँ मैंने अगले आने वाले साल में लोगों से जान पहचान बनाना शुरू कर दी। मेरी अब अमीर ग्राहकों से जान पहचान बनने लगी तो मैंने उनसे अपना मुद्दा बयान करना शुरू कर दिया। चूँकि मैं ईमानदार मालूम होता था, इसीलिए लोगों ने भी मेरी बात पर यकीन कर लिया। यूँ मैंने एक तंजीम बना ली जो गरीब लोगों को खाना मुहैया करती। मेरे लिए ये तंजीम बनाना बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि मैं खुद एक ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखता था। मेरी तंजीम का काम लोगों को सर्दियों में अच्छे कपड़े फराहम करना, भूखों को खाना देना और बेघरों को घर फराहम करना था। मैंने कभी किसी से इस बात का जिक्र तो नहीं किया था, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी में कई दिन भूखा सो चुका था, इसीलिए मुझे भूख से सताए जाने वाले लोगों की कदर थी और उनका एहसास भी था। मैंने अगले रमज़ान के आने पर पहले ही ऐलान कर दिया था कि मैं गरीबों, मिस्कीनों और नादारों को खाना खिलाऊँगा, और उस सब के लिए लोगों ने मुझे अच्छी खासी रकम भी दे दी थी। अब बस इसके लिए इंतज़ाम करना रह गया था। मैं समझता था कि नेकी के इस काम में मेरे साथ और भी लोग शरीक होंगे, मगर जब मैंने अपने बैंक के बड़े मालिक से बात की, उनसे दरख्वास्त की कि बैंक की छत पर इफ्तार के लिए इंतज़ाम किया जाए या फिर आप कुछ रकम इनायत कर दें तो मैं ये सारा बंदोबस्त एक होटल में करूँगा। मुझे मालिक ने समझाया कि जिन लोगों के लिए तुम इंतज़ाम कर रहे हो वो एक गरीब तबका ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखते हैं। तुम्हें उनके लिए कोई होटल बुक करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कोई ऐसी जगह देखो जहाँ पर गरीब लोग बआसानी आ जा सकते हों। बैंक में तो सिक्योरिटी के ही हज़ार मामलात होते हैं। हम कभी अपने मुलाजमीन के लिए ऐसा इंतज़ाम कर सकते हैं, लेकिन बाहर के लोगों को इस तरह इजाज़त देकर अपने लिए ख़तरा मोल नहीं ले सकते, क्योंकि तुम एक मजमा बुलाने की बात कर रहे हो और मजमे में हर तरह के अच्छे बुरे लोग होते हैं। ऐसे में कोई ऊंच नीच हो गई तो बात हम सब पर आएगी। उनकी बात भी अपनी जगह सही थी। तभी मैंने फ़ैसला किया कि मैं अपने इस मजमे को किसी एक ऐसी जगह पर लेकर जाऊंगा जहां पर आम लोग भी उसमें शिरकत कर सकें, छोटे बच्चे भी आ सकें, और वो भी बिना किसी हीलो हिज्जत के। खैर, थोड़ी बहुत मालूमात करने पर मुझे पता चला कि मेरे बैंक से ज़रा फासले पर एक ऐसी जगह है जहां पर गरीब मुलाजमीन काम कर रहे हैं। एक बहुत बड़े प्लाजे की तामीर की जा रही थी, और वहां पर आने वाले मज़दूरों के लिए मुश्किल ये थी कि एक तो ये प्लाज़ा ज़रा वीरान जगह पर था, क्योंकि नई नई तामीरात शुरू की गई थी और एक सोसाइटी बनाई जा रही थी। इस सोसाइटी के क़याम के पेश नज़र इस तरह की बड़ी बड़ी इमारत बनाना कुछ लोगों के लिए बड़ी बात नहीं होती।
خیر لیکن یہاں مسئلہ یہ تھا کہ چونکہ یہ جگہ آبادی سے بہت دور تھی، سو یہاں پر کام کرنے والے ملازمین کے لیے افطار کرنا بہت مشکل تھا۔ وہ صبح سحری کے وقت بھی کوئی چیز گھر سے تو نہیں لا سکتے تھے کیونکہ سخت گرمیوں کے دن تھے، اور ایسے میں اگر وہ کوئی چیز لاتے بھی تو وہ خراب ہونے کا خدشہ زیادہ تھا۔ کوئی فریج یا اس قسم کی سروس بھی یہاں موجود نہیں تھی، لہٰذا یہاں کے لوگوں کو افطار سے پہلے بہت گرمی میں سفر کر کے بازار تک جانا پڑتا، جہاں سے دن بھر کی مزدوری سے کچھ بھی کھانا زہر کھانے کے مترادف تھا، سو وہ پانی پینے پر ہی گزارا کرتے۔ دن بھر کی مزدوری کے بعد صرف پانی سے روزہ افطار کرنا ان بیچاروں کے لیے بڑی ہی دکھی اور مایوس کر دینے والی بات تھی۔ میں نے سوچا ہو نہ ہو میں انہی لوگوں کے لیے افطار کا بندوبست کروں گا، ان سے زیادہ مستحق کوئی نہیں کہ یہ رزق حلال کمانے کے لیے یہاں آتے ہیں اور دن بھر کی مزدوری کے بعد بھی اچھا کھانا نہیں کھا پاتے۔ میرے اس خیال میں میرے باقی دوستوں نے بھی اتفاق کیا، سو ہم لوگ اپنا سامان وغیرہ گاڑیاں لے کر وہاں قریب ہی ایک کیمپ لگانے کے لیے پہنچ گئے تھے۔ ہم نے اپنا کیمپ ان لوگوں کے نام پر ہی لگایا تھا۔ یہ لوگ بہت خوش ہوئے۔ کیمپ میں لگنے والی افطاری سے ہی ان کی آنکھوں میں چمک آ گئی تھی۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی کہ کم از کم میں کسی کو خوشی دینے کے قابل تو ہوں۔ ان لوگوں نے افطار سے پہلے ہی کیمپ میں جمع ہونا شروع کر دیا۔ یہ سب مزدور اور غریب لوگ تھے جو مجھے اور میری ماں کو دعائیں دے رہے تھے، مگر ان میں ایک آدمی کچھ پریشان سا تھا۔ وہ میرے قریب آیا اور جیسے لگا کچھ کہنا چاہتا ہے۔ کیا بات ہے بابا جی، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ باقی سب لوگ تو بہت خوش ہیں۔ بیٹا میں پریشان نہیں ہوں، بزرگ نے کہا، میں بس یہ سوچ رہا ہوں کہ کہیں وہ واپس نہ آ جائے۔ کون واپس نہ آ جائے بابا جی؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ بیٹا کیا تم 2 منٹ میری بات سنو گے؟ بزرگ نے التجا بھری نگاہوں سے مجھے دیکھا اور کہا، ہاں بابا جی کیوں نہیں، آپ بولیں۔ میں نے ان کی بات توجہ سے سنتے ہوئے کہا، بیٹا بات یہ ہے کہ تم نوجوان ہو اور آج کل کے نوجوان ان باتوں پر یقین نہیں کرتے، مگر جو سچ اور حقیقت ہے اسے جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ دراصل بات کچھ یوں ہے کہ ہمارے اس علاقے میں پہلے بہت جنات کا بسیرا ہوا کرتا تھا، اس کے بعد اس مالک نے جنات کی سبھی گھر اور بستیاں مٹا دی تھیں۔ تم یوں کہہ سکتے ہو کہ ان کے گھر اجاڑ دیے تھے۔ یہاں پر رہنے والے پرانے لوگوں نے اسے منع بھی کیا، مگر وہ مانا نہیں۔ اس نے اس سوسائٹی کے قیام کے لیے نہ جانے کتنے جنات کے گھر اجاڑ دیے۔ اب تم تو جانتے ہی ہو کہ جنات کتنی بدلہ لینے والی قوم ہے۔ اگر ان کے ساتھ برا کیا جائے تو یہ اس انسان کو قبر تک پیچھا کرتے ہیں اور اس سے بدلہ لے کر دم لیتے ہیں۔ ان سے کچھ اچھا کیا جائے تو بھی یہ بہت اچھے سے پیش آتے ہیں۔ میرے بیٹے، میں تمہیں ڈرا نہیں رہا، تم بہت اچھا کام کر رہے ہو، لیکن یہ دیکھ لینا کہ کہیں وہ بے گھر کیے گئے جنات تم لوگوں سے بدلہ لینا نہ شروع کر دیں، کیونکہ مزدوری کرنا ایک الگ چیز ہے، کھانا پینا، ہنسنا کھیلنا اور ہلا گلا کرنا ایک الگ بات ہے۔ تم میں نوجوان لڑکے بھی موجود ہیں، ایسے میں نہیں چاہتا کہ کوئی ان کے غصے کا شکار ہو، لہٰذا تم اگر یہاں سے تھوڑا دور جا کر یہ کام کرتے تو اچھا ہوتا۔ میں نہیں چاہتا کہ تمہارے لیے مشکل ہو، تم کسی نیک ماں کے بیٹے لگتے ہو۔ بزرگ کی بات ختم ہوئی تو میں نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا، انہیں تھپکی دیتے ہوئے کہا، بابا جی آپ مجھے نیک ماں کی اولاد بھی کہہ رہے ہیں اور پھر ڈرا بھی رہے ہیں۔ میں آج تک کسی سے نہیں ڈرا، نہ ہی میں جنات کے وجود سے انکاری ہوں، نہ میں انہیں جھٹلا رہا ہوں، لیکن بات دراصل یوں ہے کہ میں نیکی اور حق کا کام کر رہا ہوں، اور میں اتنا جانتا ہوں کہ اللہ نیکی اور حق کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے، اور ظاہر ہے جب اللہ ساتھ ہو تو نہ ہی کسی انسان کی اور نہ ہی کسی جن کی مجال ہے کہ وہ مجھے روک سکے۔ میری بات پر بابا جی نے ہاں میں سر ہلایا اور وہاں سے چلے گئے۔ وہ بہت پرسوچ سے لگ رہے تھے، لگتا تھا کہ کسی گہری سوچ میں گم ہیں اور واقعی ڈر رہے ہیں۔ اب میری بات سے یا تو وہ اتفاق کرتے تھے یا پھر مایوس ہو کر چلے گئے تھے۔ بہرحال تھوڑی ہی دیر میں مغرب کی اذان ہونے لگی۔ اس وقت اذان ہوئی تو میں نے ایک عجیب نظارہ دیکھا۔ آس پاس کے علاقوں سے عجیب رونے کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی اذان ہونے پر ماتم کر رہا ہو۔ میں نے ان بابا جی کی طرف دیکھا تو وہ بھی مجھے کچھ جیسے سمجھانا چاہ رہے ہوں یا پھر یہ کہہ رہے ہوں کہ دیکھو میں نے جو کہا تھا بالکل سچ تھا، مگر اس وقت افراتفری میں مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ سب لوگ افطار پر بیٹھے اپنی اپنی خوش گپیوں میں مصروف تھے۔
اتنے میں بابا جی میری طرف زور سے چلا کر بولے، بیٹا تمہارے پاس ماچس ہے؟ نہیں بابا جی، میرے پاس ماچس کیوں ہوگی؟ میں نے وہیں سے جواب دیا، بیٹے لائٹر ہے تو وہی دے دو۔ بابا جی نے ہڑبڑی سے کہا تو میں نے انہیں اپنی جیب سے لائٹر نکال کر پھینک دیا۔ بابا جی مجھے غصے سے دیکھنے لگے، جیسے اس بات پر مجھے ڈانٹ رہے ہوں کہ تمہارے پاس لائٹر کیا کر رہا ہے۔ میں نے ان کی بات کا جواب نہیں دیا، سر جھکا کر رہ گیا۔ تبھی بابا جی کیمپ سے باہر نکلے اور زور زور سے بھاگنے لگے۔ میں ان کی اس حرکت کو سمجھ نہیں پایا۔ خیر وہ باہر بھاگے تو میں ان کے پیچھے نہ آیا تھا، کیا پتہ بابا جی کی اپنی کوئی بات ہو، وہ ہمیں بتانا نہ چاہ رہے ہوں، شاید کہ سگریٹ پینے کی چاہ ہو رہی ہو۔ میں نے دل میں سوچا اور مسکرا کر رہ گیا۔ لیکن تھوڑی دیر بعد بابا جی آئے تو ان کی سانس پھولی ہوئی تھی۔ بولے، بیٹے یہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے، تمہاری مرضی، تم میری بات نہ مانو تو الگ بات ہے، لیکن مجھے یہاں خطرہ معلوم ہو رہا ہے۔ بابا جی کی بات سن کر بھی میں نے خاطر خواہ اثر نہیں لیا۔ اتنے لوگوں کا بھلا جنات کیا ہی بگاڑ سکتے ہیں، وہ تو تب حملہ آور ہوتے ہیں جب کوئی انسان اکیلا ہو یا رات کا وقت ہو۔ خیر بابا جی کی بات آئی گئی ہو گئی، میں بھی افطار کا سامان سمیٹنے میں مصروف تھا۔ اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا۔ ایک آدمی کہنے لگا کہ ہماری تعداد کافی زیادہ ہے، یہاں سے مسجد بہت دور ہے، مسجد جا کر نماز پڑھنے سے بہتر ہے کہ ہم میں سے یہیں کوئی امامت کروا لے، چٹائی وغیرہ ہم باہر بچھا دیتے ہیں، کھلی فضا میں نماز پڑھ لیں گے۔ اتنا کہہ کر میں نے بھی سب کو اکٹھا کیا۔ بات تو اس آدمی کی صحیح تھی، یہاں سے دور جا کر مسجد میں نماز پڑھنا ہمارے لیے کافی مشکل تھا، سو ہم نے سوچا کہ یہیں جماعت کر لیتے ہیں۔ میرا ایک دوست حافظ قرآن تھا، نماز وغیرہ بھی وہ اکثر پڑھاتا رہتا تھا۔ امام صاحب کی غیر موجودگی میں لوگ اسے ہی امام سمجھتے تھے۔ خیر تھوڑی دیر میں صفیں کھڑی ہو گئیں، ہم لوگ نماز پڑھنے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ نماز پڑھتے ہوئے ابھی ہمیں چند لمحے ہی گزرے تھے کہ درمیان والی صف سے ایک آدمی کے چیخنے کی آواز آئی۔ یہ سن کر کوئی بھی چپ نہیں رہ سکا۔ جب ہی ہماری نظر اس آدمی پر پڑی تو وہ اپنی کمر پر ہاتھ رکھے زور زور سے چلا رہا تھا، ہائے کمبخت، مار دیا مجھے کسی نے۔ وہ آدمی نماز کے بیچ سے ہی بولا۔ اس آدمی کا درد اتنا زیادہ تھا کہ وہ نماز کا لحاظ بھی بھول گیا۔ یوں ہم نے دوبارہ سے نماز شروع کی، کیونکہ اس بدمزگی کی وجہ سے سبھی کی نماز میں خلل پڑ رہا تھا۔ میں نے یہ سب دیکھا تو کہا کہ میں سب سے پچھلی صف میں کھڑا ہو جاتا ہوں، کیونکہ اگر ایسا ہوگا تو میں بآسانی دیکھ پاؤں گا کہ یہ شرارت کس نے کی ہے۔ میں عموماً حالات سے ڈرنے والا نہیں تھا، سو میں پچھلی صف میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ نماز دوبارہ پڑھائی جانے لگی۔ ابھی ہمیں نماز پڑھتے ہوئے چند لمحے ہی ہوئے تھے کہ میری نظر اچانک ہی دوسری سمت چلی گئی۔ میں نے دیکھا چھوٹے چھوٹے بچے جن کے قد بہت ناٹے تھے، کہہ سکتے ہیں کہ 1 فٹ سے بھی کم کے قدوں والے یہ بچے بڑی تیزی سے نمازیوں کی طرف بڑھ رہے تھے۔ مجھے لگا شاید مزدوروں کے بچے ہیں، لیکن حیرت تو اس بات پر تھی کہ اتنے چھوٹے بچے اتنی آسانی سے اور تیزی سے بھاگ تو نہیں سکتے۔ مجھے لگا کہ میں اپنی نماز میں سے انہیں دیکھ کر خیانت کر رہا ہوں، لیکن سجدے کے بعد جب ہم دوبارہ قیام میں آئے تو وہ بچے باقاعدہ ہماری صف کے قریب آ کر کھڑے ہو چکے تھے۔ اب میں نے غور سے انہیں دیکھا تو وہ انسانی بچے معلوم نہ ہوتے تھے۔ ان کی آنکھیں سرخ انگارے تھیں اور وہ بہت ہی شریر قسم کے لگتے تھے۔ ان کو دیکھ کر میں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیا، دل ہی دل میں دعا کی کہ یا اللہ ہمیں ان کے شر سے بچانا، مگر پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ان میں سے ایک بچے نے ہلکی سی آواز میں نعرہ لگایا اور یہ لوگ مختلف سمت جانے لگے۔ حیرت کی بات تھی باقی کسی کو یہ بچے نظر نہیں آ رہے تھے، یا شاید میری روحانی طاقت ایسی تھی کہ میں انہیں دیکھ سکتا تھا۔ تبھی جب میری نظر دوبارہ ان پر پڑی تو ان بچوں کے ہاتھ میں چھوٹے چھوٹے گولے تھے۔ یہ گولے آگ کے تھے اور بہت خطرناک لگ رہے تھے۔ میں نے دیکھا ایک بچہ آگے بڑھا اور اس نے زوردار حملے کے ساتھ آگ کا ایک گولا نمازیوں کی طرف پھینک دیا۔ نمازیوں میں سے ایک آدمی پر وہ گولا جا لگا، پھر اچانک ہی غائب ہو گیا۔ وہ آدمی درد سے کراہتا ہوا چلانے لگا۔ اتنے تک نماز مکمل ہو چکی تھی۔ ہم نے مغرب کے فرض پڑھ لیے تھے۔ سب لوگ حیران تھے کہ آخر یہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ میں نے دیکھا باقی سب لوگ حیران پریشان تھے۔
यानी ये बात किसी को मालूम नहीं थी कि जो हुआ उसके पीछे किसका हाथ था। सब लोग एक दूसरे को ही दोष दे रहे थे कि यहाँ पर कुछ शरारती इंसान है जिसकी वजह से सब लोग तंग हो रहे हैं, मगर मैं तो हकीकत जान गया था। मैंने सबको खामोश रहने का इशारा किया और फिर ख़ुद उनके सामने किसी इमाम की तरह खड़े होकर बताने लगा, मेरे भाइयों, आपको शायद ये बात अजीब लगे, लेकिन बाबा जी ने मुझे जो कुछ बताया था वो सब सच निकला। मैंने महफिल में ही बैठे बाबा जी की तरफ इशारा किया जिनका नाम मुझे मालूम नहीं था। सब लोग बाबा जी की तरफ देखने लगे। बाबा जी ने मुझे बताया था कि इस इलाके में पहले जिन्नात का बसेरा था। यहाँ के मालिक ने सोसाइटी बनाने के लिए उनके घरों को तोड़ दिया, यानी उन दरख्तों को काट दिया जिन पर जिन्नात रिहाइश पसीर थे। बस जभी से इस इलाके में जो भी आया उसे कोई ना कोई नुकसान ज़रूर पहुँचा है। मेरी ये बात सुनकर सब मज़दूरों ने हाथ बुलंद किया, बोले कि ऐसा ही है, यहाँ पर अक्सर औकात हमें नुकसान उठाना पड़ता है। मसलन कभी हम रेत और सीमेंट को मिक्स करने के लिए जब पानी लाकर रखते हैं तो वो पानी गायब हो जाता है या कोई बाल्टी से नीचे गिराकर चला जाता है और हम इस बात को समझ नहीं पाते कि हुआ क्या है। हमारे ख्याल में ये हमारी अपनी लापरवाही होती है, लेकिन आज आपने बताया तो हमें महसूस हुआ है कि वाकई कोई गैर मरई मखलूक है जो इस इलाके पर काबिज है और नहीं चाहती कि हम लोग ये काम करें। उनमें से एक आदमी के कहने पर दूसरे ने भी इसी तरह का मिलता जुलता वाक़या बयान किया। मैंने कहा, जब आप सब लोगों को हकीकत मालूम ही है तो फिर आपको ये भी जान लेना चाहिए कि यहाँ पर इफ्तार करना, नमाज़ पढ़ना और ज़िंदगी की बाकी सरगर्मियाँ जारी रखना कोई अक्लमंदी की बात नहीं। मैं नहीं चाहता कि आप में से किसी को भी कोई नुकसान पहुँचे, सो हम लोगों को यहाँ से थोड़ा दूर जाकर नमाज मुकम्मल करना होगी। अभी हमारे दोस्त सनत भी रहते हैं। हमें अल्लाह से दुआ भी करनी चाहिए कि सोसाइटी के मालिक के लिए अच्छा और बेहतर हो, क्योंकि जाहिर है जिन्नात एक नारी मखलूक है। इनके लिए किसी के घर पर कब्ज़ा करना एक आसान बात है, मगर ये भूल जाते हैं कि अल्लाह की कायम की हुई हुदूद भी कोई चीज़ है। हम अगर इन्हें रोकते हैं तो हमारा हक बनता है, क्योंकि ये ज़मीन, ये जायदाद, ये इंसानों की मिल्कियत है। अल्लाह ने ये नबातात और हयातात इंसान के लिए पैदा की हैं। जिन्नात को चाहिए कि वो अपनी हद में रहें। मैंने ये बात ख़त्म की ही थी कि एक तरफ से आंधी आना शुरू हो गई। सब लोग उस तरफ देखने लगे। ये आंधी बहुत ज़ोर की थी, ऐसा लगता था कि अपने साथ सब कुछ बहा कर ले जाएगी। यहाँ तक कि आंधी इस कदर तेज़ हो गई कि हमें अपनी आंखें ढांपना पड़ी। किसी ने अपने चेहरे पर चादर कर ली तो कोई अपने चेहरे और आंखों पर हाथों की दीवार बनाए खड़ा रहा। यहाँ तक कि बाबा जी ने उठकर एक अजीब हरकत की, जिसके बाद आंधी का ये तूफ़ान बंद हो गया। बाबा जी एक पत्थर पर खड़े हो गए और ऊंची आवाज़ में तकरीर करने लगे, ए जिन्नात, मेरी बात गौर से सुनो। मैं तुम्हारे बाप दादा को भी जानता हूँ। तुम्हें मुझे हल्का नहीं लेना चाहिए। मैंने आज तक तुम्हें कोई बात, कोई नसीहत नहीं की, लेकिन खुदा के लिए जो तुम ये कर रहे हो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मेरा बच्चा सही बात करता है, उसने कोई गलत बात नहीं की, कोई नाजायज़ बात नहीं बोली। तुम लोगों को भी चाहिए कि इस ज़मीन की मखलूक को तकलीफ़ न दो। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारे लिए भी अल्लाह तकलीफ़ दे चीज़ें पैदा कर देगा। तुम इंसानों की मजबूरियों का फ़ायदा मत उठाओ। बाबा जी जलाली अंदाज में तकरीर कर रहे थे। उनकी तकरीर के दौरान ही आंधी आना बंद हो गई। मैं हैरान हो गया, बाबा जी इतना ही असर रखते थे तो पहले क्यों नहीं मना किया। मैं दिल में सोचने लगा। खैर, हम लोगों ने नमाज दूसरी जगह जाकर मुकम्मल की और हम लोगों ने वापसी की राह ली तो बाबा जी हमारे साथ साथ आने लगे। बेटे, मैं तुमसे एक बात करना चाहता हूँ। जी बाबा जी, आप मुझे अपनी बात ज़रूर सुनाएं, लेकिन हमें देर हो रही है। अगर आप कहें तो मैं कल आपके पास आ जाऊँ। बेटा, मैं तो यहाँ से हमेशा के लिए जा रहा हूँ। बाबा जी ने अजीब उदासी भरी लहजे में कहा। क्यों? आप यहाँ से क्यों जा रहे हैं? आपको तो यहाँ का सुपरवाइज़र होने के नाते यहीं रहना चाहिए। मैं तो नहीं समझता कि आपको यहाँ से जाने की ज़रूरत है। क्या आप इतनी सी बात से घबरा गए हैं बाबा जी? मैंने हंसी में कहा, नहीं बेटे, वो बात नहीं है, लेकिन शायद तुम्हें भी मैं अपनी हकीकत से मुतारिफ़ नहीं करवा सकता। क्या मतलब? आप क्या कहना चाहते हैं? बस बेटा, मेरी मजबूरी समझ लो। मैंने जिस कबीले का
ہزاروں سال نمک کھایا ہے، میں اس کے بارے میں مزید بات نہیں کر سکتا۔ میرے قبیلے والے مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ میں انسانوں کی حمایت کروں۔ میں یہاں سے جا رہا ہوں، تم اپنا خیال رکھنا اور ان لوگوں کی مدد جاری رکھنا۔ بابا جی کی بات سن کر میں نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا۔ یہ مسکراتے جا رہے تھے اور ان کے دانتوں سے پھوٹنے والی روشنی نور کی صورت میں انہیں گھیرے ہوئے تھی۔ میں حیرت سے بابا جی کو دیکھ رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے روشنی تیز ہو گئی اور بابا جی غائب ہو گئے۔ میں سوچتا رہ گیا کہ بابا جی کہاں چلے گئے، جبکہ آج مجھے سمجھ آتی ہے کہ وہ شاید ایک نیک جن زادہ تھا جو برے جنات کے خلاف انسانوں کی مدد کر رہا تھا، مگر پھر خدا جانے کیا ہوا کہ اسے بھی وہاں سے جانا پڑا۔ ان جنات سے زیادہ مجھے بابا جی کی شخصیت پر اسرار لگی تھی، جنہوں نے ہمیں بچانے کے لیے اپنے ہی قبیلے سے جنگ مول لی۔ خدا کرے وہ انسان ہوں یا جن، اللہ ان کی ہمیشہ مدد فرمائے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔